جب بھی آنکھوں میں تیرے شہر کا منظر جاگے، کتنی خوابیدہ تمناؤں کا محشر جاگے، ظلمت شب میں ہرا سے وہ ہویدہ کرنے، جیسے آغوش صدف میں کوئی گوہر جاگے، جس کی چاہت سے اٹھیں مد و جزر سینے میں، چاند جس کے لیے جذبوں کا سمندر جاگے، کس بلا کی وہ ریاضت تھی کہ خود رب نے کہا، میرے محبوب تو کیوں رات کو اکثر جاگے، لمحہ بھر بھی تو انہیں غفلت و نسیان نہیں، آنکھ سو جائے مگر قلب منور جاگے، کیسے ٹوٹا تیری آمد سے وہ صدیوں کا جمود، کس طرح غفلت سے مدہوشی کے خوگر جاگے، اے مسیحا تیرے تلووں میں اثر ہے کیسا، خشک لکڑی میں پڑے جان تو پتھر جاگے، بدر کے قافلہ سالار کا پیغام ہے یہ، ہم سفر سوئیں تو نگرانی کو رہبر جاگے، مست آنکھیں رضا مازاق کے کجلے والی، گر میری سمت بھی اٹھیں تو مقدر جاگیں، جب بھی آنکھوں میں تیرے شہر کا منظر جاگے، کتنی خوابیدہ تمناؤں کا محشر جاگے۔